چار کعبہ گول نہیں کعبہ مربع شکل ہے ہر دیوار دا علیحدہ علیحدہ نام ہے گھر کہندا ہے سبحان اللہ گھر گھر ہوندا ہے جن کو گھر دی لوڑ نہیں یا چھیڑے نہ کرو یا چھوڑے نہ کرو پہلے پانچ منٹ واہ واہ کا چھپ کر گیا گھر ہوندا ہے جن کو گھر دی لوڑ ہی نہیں بہت بڑے مسئلے دا حل پہ کرے نا تہاڈی وکالت پہ کرے نا حسین دی قسم تہاڈی وکالت پہ کرے نا اللہ دا گھر ہے اللہ کو گھر دی لوڑ ہی نہیں علماء کہاں ہے دلیل پڑے جی اللہ اللہ دلیل پڑے جی گھر بنا کے کیڑی جویں بندے سارے تے اعتراض کرن نجف کیا کرا لے لو دیکھو کی اعتراض ہے بھوتھا دے علی دی کب لے اے اسا گناہ معاف کروا کے آنے بیٹے گھن کے آنے رزق گھن کے آنے شفا گھن کے آنے معافی گھن کے آنے اللہ راضی کر کے آنے رسول راضی کر کے آنے بطول کو راضی کر کے آنے دیکھو کی اعتراض ہے اور سکے علی کی قبر ہے قبر ہے تب مری ہوئی شخصیت ہوتی ہے تو سب مرے ہوئے بندے کو ان کے سلام کرے دو تو تیتا بچہ پر بس ایک قبر ہی میں ہے جی میں اللہ کو گھر کی لوڑ نہیں تو اندھا گھر ہے میں نیندر چو نہیں اٹھتا۔